كنايا ولا يا قرانا ولا نايا يا قرانا ولا كيا قرانا ولا نايا ولا بدوسا نجرا پروانے صاحب ابھی تھوڑا اندر جانا اتی ہے نا ہاتھ اٹھانے کو ہوتا نہیں پیچھے لینے کو اندر بیٹھو کیا گاڑی میں گرے کیسا ہوں میں گاڑی میں گرے کیا ٹولر میں بیٹھو وہ نہ تو ایک لازا جانا تو کتنا ہوں بیٹھو سارا ادھر بیٹھو گاڑی شٹ کرو गर्मी नहीं देते हो दर्जा देता हूँ
ايسا ايسا بيتنا